अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारी बहनों, उम्मीद है आप सब अल्लाह के फजलो करम से सेहत व ईमान की बेहतरीन हालत में होंगी। जैसा कि आप सबको इल्म है कि माह शाबान शुरू हो चुका है और रमज़ान की आमद है। शब बारात भी आने वाली है, तो उसमें क्या इबादत करें, तो उसके हवाले से चंद बातें गौर से सुनिएगा। पर पहले शब बारात की चंद फजीलतें जान लेते हैं। शाबानुल मुअज़्ज़म के महीने में अल्लाह ताला ने मुअज़्ज़म और बाबरकत रात रखी है और उसमें इबादत करने वालों के लिए बेशुमार अजर व सवाब मुकर्रर किया गया है। इस रात को लैलतुल मुबारक, बाबरकत रात, लैलतुल रहमा, रहमतों वाली रात, लैलतुल साक, अल्लाह के जानिब से जन्नत का परवाना मिलने वाली रात, और लैलतुल बारात, जहन्नम से बरी होने वाली रात कहा जाता है। तो इसकी पहली फजीलत, बाकसरत लोगों की मगफिरत होती है। इस रात में अल्लाह ताला बेशुमार लोगों की मगफिरत कर देते हैं। चुनांचे हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाहु अन्हुमा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये इरशाद नकल फरमाती है कि बेशक अल्लाह ताला साबान की 15वीं साब में आसमान दुनिया पर अपनी शान के मुताबिक नुज़ूल फरमाते हैं और कबीला कल्ब की बकरियों के बालों की तादाद से भी ज़्यादा लोगों की मगफिरत फरमा देते हैं। हजरत नबी करमुल्लाहि वजहू नबी करम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद नकल फरमाते हैं कि जब शाबान की 15वीं शब हो तो उसकी रात में क़याम इबादत करो और उसके दिन में रोज़ा रखो। बेशक अल्लाह ताला इस रात में गुरूब शम्स से ही आसमान दुनिया में अपनी शान के मुताबिक नुज़ुल फरमाते हैं और कहते हैं, क्या कोई मुझसे मगफिरत चाहने वाला नहीं कि मैं उसकी मगफिरत करूं? क्या कोई रिज़्क तलब करने वाला नहीं कि मैं उससे रिज़्क अता करूं? क्या कोई मुसीबत व परेशानी में मुब्तला शख्स नहीं कि मैं उसे आफ़ियत अता करूं? क्या फ़ला और फ़ला शख्स नहीं? यहाँ तक कि इसी तरह सदा लगते लगते सुबह सादिक तुलू हो जाती है। अल्लाह ताला की जानिब से ये अता और सदा रोज़ रात को लगती है और बाज़ रिवायतों में रात के 1/3 हिस्से के गुजर जाने के बाद सुबह तक लगती है और बाज़ रिवायतों में रात के आखिर पहर यानी आखिरी तिहाई हिस्से में लगाई जाती है। लेकिन इस शब बारात की अजमत का क्या कहना कि इस रात में शुरू हिस्से से यानी आफताब के गुरूब होने से लेकर सुबह सादिक तक ये सदा लगाई जाती है। लिहाजा इन कबूलियत की घड़ियों में गफलत इख्तियार करना बड़ी नादानी है और हिमाकत की बात है। इसीलिए इस रात में फिजूलियत और लायानी कामों में लगने या ख्वाब गफलत से सोए पड़े रहने से बचना चाहिए और अल्लाह ताला की जानिब रुजू करते हुए शौक़ व ज़ौक़ का इजहार करना चाहिए। याद रखें कि दुआओं की कबूलियत वाली इस रात में दुआओं की कबूलियत को करने के लिए ज़रूरी है कि दुआओं की कबूलियत की शराइत का अच्छी तरह लिहाज रखे, वरना दुआ कबूल नहीं होगी। तीसरी फजीलत है जहन्नम से आज़ादी। इस रात की एक बड़ी फजीलत ये है कि अल्लाह ताला बड़ी कसरत से जहन्नम से लोगों को आज़ाद करते हैं। चुनांचे हदीस शरीफ में आया है, एक दफ़ा शाबान की 15वीं शब में आप हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाहु अन्हुमा से फ़रमाया, ये शाबान की 15वीं शब है और इस रात में अल्लाह ताला की जानिब से कबीला बनु कल्ब की बकरियों के बालों की तादाद के बराबर जहन्नम से लोगों को आज़ाद किया जाता है। चौथी फजीलत, साल भर के फ़ैसलों की रात है ये। इस रात की अहम फजीलत ये है कि इसमें साल भर के फ़ैसले किए जाते हैं कि किसने पैदा होना और किसने मरना है, किसको कितना रिस्क दिया जाएगा और किसके साथ क्या कुछ पेश आएगा, सब कुछ लिख दिया जाता है। चुनांचे हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाहु अन्हुमा फरमाती हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए आयशा, क्या तुम जानती हो कि इस 15वीं शब में क्या होता है? मैंने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या होता है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बनी आदम में से हर वो शख्स जो इस साल पैदा होने वाला होता है इस रात में लिख दिया जाता है और बनी आदम में से हर वो शख्स जो इस साल मरने वाला होता है इस रात में लिख दिया जाता है और इस रात में बंदों के आमाल उठा लिए जाते हैं और इसी रात में बंदों के रिस्क उतरते हैं। एक रिवायत में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये इरशाद मनकुल है, एक शाबान से दूसरे शाबान तक उम्रें लिखी जाती है।
یہاں تک کہ کوئی شخص نکاح کرتا ہے اور اس کی اولاد بھی ہوتی ہے، لیکن اسے معلوم تک نہیں ہوتا کہ اس کا نام مردوں میں نکل چکا ہوتا ہے۔ لہٰذا فیصلے کی اس رات میں غفلت میں پڑے رہنا کوئی دانش مندی نہیں۔ عقل مندی کا تقاضا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کیا جائے اور اپنے لیے، اپنے گھر والوں کے لیے، بلکہ ساری امت کے لیے اچھے فیصلوں کی خوب دعائیں کی جائے۔ اس رات میں عبادت کا کوئی خاص طریقہ ثابت نہیں، جیسا عموماً سمجھا جاتا ہے۔ چنانچہ بعض لوگ اس رات خاص نمازیں بیان کرتے ہیں کہ اتنی رکعت پڑھی جائے، فلاں رکعت میں فلاں صورت اتنی مرتبہ پڑھی جائے۔ خوب سمجھ لینا چاہیے کہ ایسی کوئی نماز یا عبادت اس رات میں ثابت نہیں، بلکہ نفلی عبادت جس قدر ہو سکے اس رات میں انجام دینی چاہیے۔ نفلی نمازیں پڑھے، قرآن کریم کی تلاوت کرے، ذکر کرے، تسبیح پڑھے، دعائیں کرے، یہ ساری عبادت اس رات میں کی جا سکتی ہے، لیکن کوئی خاص طریقہ ثابت نہیں۔ دوسرا، بابرکت راتوں میں جاگنے کا مطلب پوری رات جاگنا نہیں ہوتا، بلکہ آسانی کے ساتھ جس قدر جاگ کر عبادت کرنا ممکن ہو عبادت کرنا چاہیے، اور جب نیند کا غلبہ ہو تو سو جانا چاہیے۔ بعض لوگ پوری رات جاگنے کو ضروری سمجھتے ہیں اور اس کو حاصل کرنے کے لیے پوری رات جاگنے کو بے تکلف کوشش کرتے ہیں، اور جب نیند کا غلبہ ہوتا ہے تو آپس میں گپ سپ، ہنسی مذاق، پان گٹکا اور کھانے پینے، چائے وغیرہ کے اندر مشغول ہو جاتے ہیں، اور مسجد کے آداب و تقدس کو بھی پامال کیا جاتا ہے۔ یاد رکھیے، اس طرح فضولیات یا کسی غیر شرعی کام میں لگ کر نیکی برباد اور گناہ لازم کا مصداق نہیں بننا چاہیے۔ غروب آفتاب ہی سے اس رات کی ابتدا ہو جاتی ہے، لہٰذا مغرب ہی سے مبارک راتوں کی برکت کو سمیٹنے کو لگ جانا چاہیے۔ عشاء کے بعد کا انتظار نہیں کرنا چاہیے، جیسا کہ عموماً دیکھنے میں آتا ہے کہ لوگ رات کو جاگنے کا مطلب یہ سمجھتے ہیں کہ 11-12 بجے جب بستر پر جانے کا وقت ہوتا ہے، اس وقت بستر پر جانے کے بجائے مسجد میں جا کر عبادت کی جائے۔ اس غلط فہمی کی وجہ سے رات کا ایک بڑا حصہ ضائع ہو جاتا ہے۔ مبارک راتوں میں جاگنے کا مطلب صرف جاگنا ہی نہیں بلکہ عبادت کرنا ہے۔ چنانچہ صرف ہنسی مذاق، گپ سپ، بات چیت، کھانے پینے پلانے کے دور میں جاگتے ہوئے صبح کر دینا عبادت نہیں، بلکہ بعض اوقات ان عظیم اور بابرکت راتوں میں بھی جھوٹ، چغل خوری، غیبت کرنے، سننے جیسے بڑے گناہوں میں شامل ہو کر انسان اور بھی بڑے عذاب کا مستحق بن جاتا ہے۔ اسی لیے انفرادی طور پر یکسوئی کے ساتھ جس قدر آسانی سے ممکن ہو عبادت کرنی چاہیے، اور ہر قسم کے ہلے گلے سے بالکل بچنا چاہیے۔ مبارک راتوں میں اجتماعی عبادت کے بجائے انفرادی عبادت کا اہتمام کرنا چاہیے، اس لیے کہ ان راتوں میں اجتماعی عبادت کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی ثبوت نہیں۔ اس لیے خلوص، یکسوئی اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ راز و نیاز انفرادی عبادت میں نصیب ہو سکتا ہے، وہ اجتماعی عبادت میں کہاں؟ تو 2 رکعت صلاۃ التوبہ پڑھ کر سچی توبہ کرے، اپنے گناہوں پر شرمندگی و ندامت کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے سچے دل سے معافی مانگے۔ چنانچہ شب قدر کے بارے میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہما نے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کہ یا رسول اللہ، اگر میں شب قدر پالوں تو اس میں کیا پڑھوں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو کوئی بڑا ذکر یا بڑی کوئی نماز اور تسبیح پڑھنے کے لیے نہیں کہا، بلکہ ایک مختصر اور آسان سی دعا تلقین فرمائی، جس میں عفو درگزر کی درخواست کی گئی ہے۔ اللہم انکا عفو تحب العفو فاعف عنی، اے اللہ تو بہت ہی معاف کرنے والا ہے، معاف کرنے کو پسند فرماتا ہے، بس تو مجھے معاف فرما دے۔ اس سے معلوم ہوا کہ بابرکت راتوں میں سب سے بڑا کرنے کا کام عموماً لوگ نہیں کرتے، وہ یہ ہے کہ اپنے گزشتہ زندگی پر سچے دل سے شرمسار ہو کر آئندہ زندگی میں عملاً تبدیلی لانے کا سچا ارادہ کر لے کہ توبہ استغفار کیا جائے۔ یہ عمل مبارک راتوں کی برکتوں کو سمیٹنے کا سب سے اہم اور صحیح طریقہ ہے۔ اس رات میں 3 نمازیں آتی ہیں، مغرب، عشاء اور فجر۔ ان تینوں کو جماعت کے ساتھ صف اول میں خشوع و خضوع کے ساتھ ادا کیجیے۔ کم سے کم ان نمازوں کو جماعت کے ساتھ ادا کرنے والا رات کی عبادت سے محروم نہیں رہے گا۔ چنانچہ حدیث شریف میں آتا ہے، حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد منقول ہے، جس نے عشاء کی نماز جماعت کے ساتھ ادا کی اس نے گویا آدھی رات عبادت کی، اور جس نے صبح کی نماز جماعت کے ساتھ ادا کی اس نے گویا اس نے پوری رات نماز پڑھی۔ اس ویڈیو کو لائک کرے، کمنٹ کرے اور ثواب کی نیت سے دوستوں کو شیئر کرے، اور میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کرے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔